29वां पारा है सूरतुल मुरसलात, आयत नंबर 41। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्नल मुत्तकीना फी ज़िलालिन वअयून वफवाकिह ماقبل اللہ جل شانہ نے قیامت کے دن کے حوالے سے بیان فرمایا کہ قیامت کے دن انسان کو نہ بولنے کی اجازت ہوگی، نہ کوئی معذرت کر سکے گا، بلکہ وہ ایسا دن ہے جس میں اولین اور آخرین سب کو جمع کیا جائے گا، پھر اس دن کسی کی چال نہ چلے، کوئی بندہ اپنی تدبیر نہ چلا سکے۔ اس لیے اللہ جل شانہ اس دن کے بارے میں سمجھا رہے ہیں اور ڈرا رہے ہیں کہ وہ ایسا دن ہے جس میں تمام انبیاء علیہم السلام کے لیے ایک وقت مقرر کیا گیا ہے کہ سب کو جمع کیا جائے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ سب کی امتیں جمع ہوں گی۔ لہذا اس دن کو جھٹلانے والوں کے بارے میں ہلاکت اور تباہی و بربادی ہی یقینی ہے، کیونکہ قرآن کا اپنا ایک اسلوب ہے، جہاں ڈراتا ہے وہاں امید بھی دلاتا ہے، ترغیب کے ساتھ ترغیب بھی دیتا ہے، تاکہ انسان مایوسی کا شکار نہ ہو، یہ محنت کرے اور یہ اعلیٰ درجات کو حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ اس لیے فرمایا ان المتقین فی ظلال وعیون، یقیناً وہ لوگ جو دنیا کے اندر اپنے آپ کو بچاتے ہیں، پرہیز کرتے ہیں۔ اب کس چیز سے بچاتے ہیں اپنے آپ کو؟ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، شرک سے، کفر سے، نفاق سے اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچاتے ہیں۔ تو جو لوگ مشرکانہ عقیدہ نہ رکھیں، کفریہ عقائد نہ رکھیں، منافقت کی خصلتیں اپنے اندر نہ رکھیں، اور ہر قسم کے گناہوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کریں، یہ لوگ کل قیامت کے دن سایوں میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے۔ چونکہ ایک تو آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے عرش کا سایہ بیان فرمایا، کچھ لوگوں کو قیامت کے دن کوئی سایہ نہیں ملے گا، لیکن کچھ لوگ ایسے ہوں گے کہ جن کو اللہ کے عرش کا سایہ ملے گا۔ مثال کے طور پر وہ نوجوان جو اپنی جوانی میں اللہ کی عبادت کر چکا، وہ بادشاہ جو اپنے بادشاہی کے اندر عادل و انصاف قائم کر چکا ہو، ایسے ہی ایک سایہ تو اللہ کے عرش کا ہوگا، دوسرا سایہ انسان کے نیک اعمال کا ہوگا، اور وہ پوری صراط پہ، جیسے آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا، انسان دنیا میں صدقہ دیتا ہے، اس صدقے کا قیامت کے دن ایک سایہ ہوگا جو پوری صراط میں بندے کے ساتھ ساتھ چلتا رہے گا، لوگ سایہ کے تلاش میں ہوں گے، نہیں ملے گا، اور نیک اعمال والوں کو ان کے نیک اعمال کا سایہ ملے گا۔ اس طرح جنت کے اندر جب لوگ داخل ہوں گے تو جنت میں بھی گھنے باغات اور درخت ہوں گے، ان کا بھی سایہ ہوگا۔ اس لیے اللہ فرماتے ہیں کہ یہ لوگ سایوں میں ہوں گے، وہ عیون اور چشموں میں ہوں گے، ابلتے ہوئے چشمے ہوں گے، اور یہ جنت کے مختلف قسم کے چشمے ہوں گے۔ کبھی اس کو تعبیر کیا گیا ہے کافور کے ساتھ، کبھی تعبیر کیا گیا ہے سلسبیل کے ساتھ، اور ان چشموں کو جنتی جس طرف لے جانا چاہے تو اس طرف اس کا رخ کر سکتے ہوں گے۔ یہ اللہ نے جنتی کو اتنا بڑا اعزاز عطا فرمایا۔ وفواکہ مما یشتہون، اور جنتی لوگ پھلوں کے اندر ہوں گے، اور یہ نہیں کہ ایک پل دو پل،
بلکہ جس قسم کا پھل بندہ چاہے گا اللہ ہر قسم کا پھل میسر فرمائیں گے، اور دنیا کا پھل یہ ایک نمونہ اور مثل ہے، اصل پھل آخرت کا ہے۔ لا مقطوعات ولا ممنوع، نہ وہ ختم ہوگا نہ اس سے کبھی روکا جائے گا۔ اور اللہ فرمائیں گے کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون، اے لوگو اب جنت کے اندر کھاؤ اور پیو اور خوشگوار انداز میں کھاؤ، نہ اس پھل کے کھانے سے یہاں پر تمہارا پیٹ خراب ہوگا، نہ کوئی ہیضہ ہوگا، نہ کوئی قبض ہوگا، نہ تمہارے لیے بدہضمی کوئی ہوگی، یہاں خوب کھاؤ اور پیو خوشگوار کے، یہ تمہارے لیے خوشگوار کھانا ہے، خوشگوار پینا ہے، یہ مشروبات ہے، یہ معقولات ہے، اس سے کسی قسم کا بوجھ محسوس نہیں کرو گے۔ جتنا کھایا ایک ڈکار اور سب کچھ ہضم، بات ختم ہو جائے گی، وہاں پسینہ کوئی نہیں ہوگا، تو کوئی نہیں ہوگا، اور بول و براز کوئی نہیں، پاکیزہ ایک زندگی ہوگی۔ پھر اللہ جل شانہ فرماتے ہیں انا کذلک نجزی المحسنین، اللہ نے جنتیوں کے لیے جنت کے اندر کی ساری نعمتیں کیوں رکھی ہیں؟ بما کنتم تعملون، یہ تمہارے ان اعمال کا بدلہ جو دنیا کے اندر تم کرتے رہتے تھے۔ آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ایک مرتبہ چٹائی پر آرام فرماتے ہیں، اور چمڑے کا ایک سرانہ تھا جس کے اندر کھجور کی چالیں بھری ہوئی تھی۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے دیکھا کہ قد اثر، وہ جو چٹائی تھا اس نے نشان بنا رکھے تھے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے بدن پر۔ حضرت عمر فرمائے لگے اللہ کے رسول، یہ قیصر اور کسرا، یہ روم و فارس کے بادشاہ نرم و نازک بستروں پر لیٹنے سونے والے ہیں، ہم آپ کے لیے اس طرح بسترے کا انتظام کر دیں، آپ تو زیادہ حقدار ہیں اس بات کے، اللہ کے رسول ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عمر کو فرما لگے عمر، تو اب بھی ان باتوں میں پڑا ہوا ہے؟ کیا تو اس بات پہ راضی نہیں کہ ان کو جنت کے حوالے سے دنیا کے اندر سب کچھ ملے اور ہمیں آخرت میں اللہ پاک سب کچھ عطا فرما دے؟ ہماری زندگی تو اعمال اور مشقت والی ہوگی، لیکن اللہ نے جنت کی مبارک نعمت والی زندگی ہمارے لیے آخرت میں رکھی ہے، اور ان کے لیے دنیا میں سب کچھ ہے، چھوڑ دیں ان کو دنیا میں سب کچھ استعمال کریں۔ اس سے ایک مرتبہ مشکا شریف کی روایت ہے، حضرت عمر رضی اللہ تعالی نے پانی مانگا، اور پانی مانگتے ہی جب پانی لایا گیا تو پانی کے اندر شہد ملایا گیا تھا، میٹھا بنایا گیا تھا۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ دیکھ کر فرمانے لگے او بھائی، میں نے قرآن کی ایک آیت پڑھی ہے کہ اللہ فرماتے ہیں کچھ لوگوں کو اللہ دنیا کے اندر نعمتوں سے نوازتے ہیں کیونکہ وہ دنیا میں اپنے نیک اعمال کا بدلہ سارا لے لیتے ہیں، آخرت میں ان کا کچھ نہیں ہوگا۔ مجھے ڈر لگتا ہے اس بات پہ کہ ہم یہ چیزیں استعمال کریں کہ ہمارے سارے نیک اعمال کا بدلہ ہمیں دنیا میں نہ ملے اور آخرت میں ہمارے پاس کچھ نہ ہو۔ اسے فرمایا میں نے اجتماع کا سطح واپس کر دو۔ یہ وہ صحابہ کی مبارک زندگی، حضور کی تربیت۔ آج اللہ معاف کر لیں، آج کا مسلمان چاہتا یہ کہ میں دنیا والوں کی طرح ترقی کر لوں، حالانکہ ان کے تو اللہ نے دنیا کو جنت بنا کے رکھا ہے، ان کے تو آخرت میں کچھ ہے نہیں، وہاں تو ان کے لیے چیخے چلانا اور آگ، اور وہاں پر پیپ اور خون اور تارکول کے کپڑے، ان بیچاروں کی تو آخرت میں کچھ نہیں ہے۔ مسلمان تو دنیا میں مشقت کی زندگی گزارتا ہے، ہر وقت پریشانی کے عالم میں، بے سکونی کے عالم میں رہتا ہے، دن کا ہے تو رات کے پریشان، رات کے تو دن کے لیے پریشان۔ اس لیے آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم جو پوری امت کے لیے ایک نمونہ بنا کر دیے گئے ہیں، لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے اللہ سے عرض کیا، احادیث کے اندر آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اے اللہ، میرے اور میرے آل کی جو روزی ہے بس وہ ضرورت کے برابر کر دے، بس
بقدر اس دولت ہمیں عطا کر دے. بلکہ فرمائے میں ایک دن بھوکا رہوں آپ کے سامنے گڑ گڑا کے رو مانگو اور دوسرے دن مجھے ملے میں کچھ کالو آپ کا شکر ادا کر دوں. صحابہ فرماتے ہیں کہ خیبر کے فتح ہونے تک ہم نے کبھی پیٹ بھر کے کھجور نہیں کھایا, کبھی ایک کھجور, کبھی دو کھجور, کبھی تین کھجور, ایسے ہی ہماری زندگی چلتی رہی. اور جب خیبر فتح ہو گیا تو پھر اللہ نے فراوانی نصیب فرما دی. اب خیبر فتح ہو گیا ہے ہجرت کے ساتویں سال, تو وہ یہ ساری چیزیں اس لیے برداشت کرتے تھے کہ ان کو یقین تھا آخرت کا. اس لیے آپ صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمایا کیا تم اس بات پہ خوش نہ ہو, ان کے لیے دنیا اور ہمارے لیے آخرت ہو. اور صحابہ دنیا کی نعمتوں کے مل جانے پہ روتے رہتے تھے. اس لیے آپ صلی اللہ تعالی وسلم کا صحابی ہے اور بیمار ہے اور آخری وقت ہے اور رو رہا ہے, اس کا بانجا آ رہا ہے ملاقات کے لیے, عیادت کے لیے. ماموں کیوں پریشان ہے؟ آپ کو زندگی سے پیار اور محبت ہے, دنیا سے محبت ہے, آخرت سے ڈر رہے ہو, کیا مسئلہ رو رہے ہیں؟ فرمایا کہ مجھے کوئی مسئلہ نہیں, میں نے حضور کے ساتھ ایک ایگریمنٹ کیا ہوا تھا, مجھ سے حضور نے فرمایا تھا تمہیں دنیا کے اندر ایک سواری اور ایک خادم کافی ہے, لیکن آج میں دنیا سے جا رہا ہوں, میرے پاس تو خادم اور سواری کے علاوہ بہت ساری چیزیں جمع پڑی ہوئی ہے. مجھے اس بات پہ ڈر لگتا ہے کہیں ایسا نہ ہو کہ حضور کے ساتھ کیے گئے عہد کے خلاف قیامت کے دن میری پکڑ ہو جائے. اصحاب صفہ تھے اور اصحاب صفہ میں سے ایک بندہ وفات پا گیا اور اس کے پاس ایک دینار پڑا ہوا تھا. آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا یہ جہنم کی جہنمیوں کے داغنے والی ایک چیز چھوڑ چکا. یعنی مراد یہ تھا کہ دنیا کے اندر جمع کر کے چھوڑنا یہ مناسب نہیں ہے. اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم آخرت کو سوچو, اور تمہارے لیے اصل تو آخرت اور جنت کی مبارک نعمت ہے, کبھی دنیا اور دنیا کی چیزوں کی وجہ سے پریشان ہی نہ ہو. کل ہماری روایت گزر گئی مشکات شریف کے اندر, آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ شخص جو دنیا کے اندر دنیا کے اعتبار سے اپنے سے کمتر کو دیکھ لیا کرے اور دین کے اعتبار سے اپنے سے اوپر والوں کو دیکھ لیا کرے, اللہ جل شانہ کی طرف سے ایسے لوگوں کے لیے خوشخبریاں ہیں. آج اللہ معاف کر لے, ہمارا معاشرے کے اندر مزاج الٹ ہو گیا, ہم دنیا کے اعتبار سے اپنے سے اعلیٰ لوگوں کو دیکھ رہے ہیں اور دین کے اعتبار سے اپنے سے کمتر کو دیکھ رہے ہیں. ہم کہتے ہیں وہ تو نماز بھی نہیں پڑھتا, میں تو نماز پڑھتا ہوں. نہیں, میں صرف فرض نماز پڑھتا ہوں, وہ تو نوافل بھی پڑھتا ہے, وہ تو نوافل کے ساتھ روز دو تین پارے تلاوت بھی کرتا ہے, وہ تو صدقہ خیرات بھی ساتھ کرتا ہے, وہ اچھے اخلاق بھی ساتھ رکھتا ہے. تو فرمایا دین کے اعتبار, اب یہ ساری چیزیں کب ہوگی؟ جب بندہ دنیا کے اندر آخرت کو سامنے رکھے گا. اس لیے مسلمان دنیا میں حالات اور آزمائش اور پریشانی پر کبھی بھی مایوسی کا شکار نہیں ہوگا, کیونکہ مسلمان سمجھتا ہے میرے لیے خواہشات کے پورا ہونے کا مال وہ جنت اللہ نے رکھی ہے. تو فرمایا کلوا واشربوا ہنیئا بما کنتم تعملون انا کذلک نجزی المحسنین, ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو. ویل یومئذ للمکذبین, اور اس دن جس دن انبیاء علیہ السلام کے لیے ایک وقت متعین کیا جائے گا اور ان کی قوم اور امتوں کو سامنے لایا جائے گا, اس دن جھٹلانے والوں کے لیے بہت بڑی ہلاکت اور تباہ بربادی ہوگی. کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون, جو دنیا کے اندر اللہ کے منکر, اللہ کی وحدانیت کے منکر, آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی رسالت کے منکر اور آخرت کے منکر ہے, ان کو بتایا جا رہا ہے کھاؤ اور پیو, آج تم مزے اڑاؤ, لیکن بہت کم مزے اڑاؤ, تھوڑی دیر کی زندگی ہے جو آخرت کے مقابلے میں بالکل بے وقت, بے حیثیت. آج تم مزے اڑاؤ بہت کم. انکم مجرمون, یقیناً تم جرم کا ارتکاب کرنے والے ہو. ویل یومئذ للمکذبین, اور اس دن ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے جھٹلانے والوں کے لیے.
ذرہم یأکلوا ویتمتعوا، اللہ کے رسول کو اللہ فرما رہے چھوڑ دیجئے ان کو، ان کو کھانے دیجئے، پینے دیجئے، مزے اڑانے دیجئے، یہ دنیا کے چند دنوں کی زندگی ہے، یہ بہاریں دیکھ رہے ہیں، اس کے بعد ان کو پکڑا جائے گا، اور اچانک پکڑا جائے گا جس سے کبھی ان کو خلاصی نصیب نہیں ہوگی۔ اس لیے بندہ بعض اوقات دیکھتا رہتا ہے، او جی یہ فلاں تو اتنے گناہوں میں مبتلا، یہ کافر ہے اور پھر بھی ان کے ساتھ اتنی اعلیٰ زندگی ان کو دی گئی ہے، ان کے حالات کو دیکھے، کوئی پریشانی، کوئی مہنگائی نہیں، کوئی جو ہے دنیا کے اندر بے سکونی نہیں ہے، ان کے روڈ صاف، ان کی سوسائٹیاں صاف ستھری، ان کے پاس گاڑیاں اعلیٰ درجے کی، یہ ٹیکنالوجی میں بہت ترقی کرنے والے، اور مسلمان پیچھے رہ گیا، پیچھے رہ گیا، یہ مہنگائی میں مبتلا، یہ دنیا کی مشقتوں میں مبتلا، اور یہ فلاں حالات نے، فلاں حالات نے، ہمارے لیے تو خوشگوار زندگی ہنیئا وہ آخرت کے اندر اللہ نے رکھی ہے، وہاں ہم مزے کریں گے، اور آج کے دنیا کا یہ کافر اور جابر اور ظالم یہ کل قیامت کے جہنم کی آگ میں چیخے چلاتا ہوگا۔ اس سے کبھی بھی دنیا والوں کو دیکھ کر پریشانی کا شکار نہ ہو، بلکہ اللہ فرماتے ہیں وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ، دنیا کے اندر سے کہا جاتا آؤ بھائی رکو کرنے والوں کے ساتھ رکو کرو، یہ رکو نہیں کرتے رہتے تھے۔ اللہ نے انسان کو دوسری مخلوق کے مقابلے میں سیدھا بنا رکھا ہوا ہے، اب جانوروں کو اللہ نے رکو کی حالت میں بنا کے رکھا، ہر وقت وہ رکو کی حالت میں، اور انسان سیدھا قیام کی حالت میں، اس لیے کبھی انسان اس سے مغرور نہ ہو، بلکہ اپنے آپ کو رکو کی حالت میں لے جائے۔ بلکہ مفسر شاہ عبدالعزیز رحمہ اللہ تعالی فرماتے ہیں کہ یہ انسان کو رکو کا جو کہا جا رہا ہے، تو جس طرح جانور رکو کی حالت میں ہے اور اس پر ایک بوجھ لاد کیا جاتا ہے، ایسے ہی مسلمان سے کہا جا رہا ہے تم رکو میں چلے جاؤ تاکہ تمہارے اوپر شریعت کا بوجھ ڈال دیا جائے اور تم اس کو اٹھا کر لے کے چلنے والے بن جاؤ۔ تو جو رکو سے انکار کرنے والے ہوتے ہیں، حقیقت میں یہ شریعت کا بوجھ اٹھانے سے انکار کرنے والے ہوتے ہیں، اور جو اس شریعت کا بوجھ اٹھانے سے انکار کرے گا وہ ہمیشہ کی جہنم میں جلے گا۔ اس لیے ایک ہے رکو کا تذکرہ اور دوسرا ہے سجدے کا تذکرہ۔ تو سجدہ قیامت کے دن کہا جائے گا کرو اللہ کے سامنے سجدہ، وہ سجدے نہیں کر سکیں گے جو دنیا کے اندر سجدے نہیں کرتے تھے، کانو یدعونا، یہ سجدے کے لیے بلاتے جاتے ہیں لیکن یہ سجدے نہیں کرتے تھے، اس لیے آج قیامت کے دن بھی ان کے اندر کوئی طاقت نہیں کہ یہ سجدہ کر سکے، اللہ قوت اور طاقت ہی سلب کر لیں گے، چیخے چلائیں گے لیکن نہیں کر سکیں گے۔ اور عجیب بات ہے، آپ دیکھیں نماز کے اندر رکو ایک ہے اور سجدے دو ہوتے ہیں ایک رکعت کے اندر، کیونکہ رکو اللہ کے سامنے عاجزی کی علامت ہے، اور پھر سجدہ اس سے بڑھ کر عاجزی کی علامت ہے، اور بندہ سجدہ دو مرتبہ کرتا ہے، اللہ انسان کو سمجھانا چاہتا ہے تیری کامیابی کا راز عاجز بننے میں ہے، اللہ کے سامنے عاجزی ظاہر کرو، اور جب تم عاجزی ظاہر کرو گے اللہ تمہیں بلندیاں نصیب فرمائیں گے۔ اور جو سجدے سے انکار کرے گا یا تکبر کا مظاہرہ کرے گا، اللہ اس کو پس پشت ڈال دے گا، اللہ اس کو ہمیشہ کے لیے ذلت اور رسوائی کی گھاتی میں ڈال دے گا، اللہ پاک اس کو ہمیشہ کے لیے رسوا کر ڈالیں گے، اور قیامت کے دن ایسے متکبرین کو اللہ چمنٹی کی شکل میں اٹھائیں گے۔ اسے علماء فرماتے ہیں یہ دو سجدے اس واسطے ہیں کہ ایک سجدہ اپنی ذات کے لیے، اللہ میں کچھ نہیں، میرا کچھ نہیں، میری جان آپ کے لیے حاضر ہے، آپ چاہے میں اپنی جان قربان کر دوں، اور دوسرا سجدہ اس واسطے اللہ میرا مال اور میرے اہل و عیال، وہ کچھ نہیں میرا، وہ آپ ہی کا ہے، آپ چاہے تو میرا مال بھی قربان آپ کے واسطے اور میرے اہل و عیال بھی آپ کے واسطے قربان، اسے فرمائے دو سجدے کیے جاتے ہیں۔ لیکن یہ قسمت والوں کو اللہ عطا فرماتے ہیں یہ رکوع کرنا اور یہ سجدے کرنا۔ اب اندازہ لگا لے اس بات سے کہ بندہ جب رکوع میں جاتا ہے اور یہ اللہ کے سامنے عاجزی کا اظہار کر لیتا ہے، تو اس انسان کو اللہ جل شانہ انسان کے وزن کے مطابق سونا تول کے اللہ کے راستے میں صدقہ کرنے سے بڑھ کر اللہ ثواب عطا فرماتے ہیں۔ اب کتنی بڑی بات ہے،
اس لیے یہ بڑی خوش قسمتی ہوتی ہے اللہ دنیا میں جس کو رکوع کی توفیق دے, سجدہ کی توفیق دے. ویل یومئذ للمکذبین, اللہ فرمائے ہلاکت اور تباہی و بربادی ہے جھٹلانے والوں کے لیے. اس سے جہنمیوں کو جہنم کے اندر ڈال جانے کے بعد ان سے پوچھا جائے ما سلککم فی سقر, او بھائی تمہیں کس چیز نے اس جہنم میں ڈال دیا؟ قالوا لم نکن من المصلین, ہمیں دنیا کے اندر نماز کے لیے کہا جاتا تھا, ہم نماز نہیں پڑھتے رہتے تھے. آج آپ اندازہ لگا لے کتنا بڑا محلہ ہوتا ہے اور مسجد کے اندر نمازیوں کی تعداد کتنی ہوتی ہے. اس سے درخواست یہ ہے ہم منت سماجت کریں, روز کے اعتبار سے نیت کریں. اگر ہم ہفتے میں بھی اپنے ساتھ ایک ایک نمازی کو بڑھاتے رہے تو انشاءاللہ العزیز کل قیامت کے دن یہی نمازی ہمارے نجات کا ذریعہ بن جائے. شاید کسی کا سجدہ اللہ قبول فرما لے, کسی کا رکوع اللہ قبول فرما لے. ہم اپنے اعمال اس درجے نہ کر سکے جتنے اللہ کا ایک بندہ اللہ کے ساتھ لو لگا لے, وہ توبہ تائب ہو جاتا ہے, اللہ اس کے اعمال کو قبول فرمائے اور اس کے بدلے اللہ ہمارے بھی قبولیت نصیب فرما دے. فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ, اللہ فرماتے ہیں میں نے قرآن نازل کیا, میں نے پیغمبر بھیج دیا, اس پر یہ ایمان نہیں لا رہے, اس کے بعد اور کون سی بات ہوگی جس پر یہ لوگ ایمان لانے والے بن جائیں گے؟ اس لیے مفسرین فرماتے ہیں کہ جب یہ آیت آپ پڑھ لیں اس سورت کے اندر تو ساتھ ساتھ اپنے دل میں یہ بھی پڑھیں کہ آمنا باللہ وما انزل, ہم اللہ پر ایمان لائے ہیں اور جو اللہ نے نازل فرمایا ہے قرآن ہم اس پر بھی ایمان لے آئے ہیں. تو اپنے ساتھ پڑھے آمنا باللہ وما انزل اور جو اللہ نے نازل فرمایا. ان المتقین فی ظلال وعیون, یقیناً پرہیزگار لوگ, گناہوں سے اور کفر اور شرک سے اور نفاق سے بچنے والے لوگ, فی ظلال وعیون, وہ سایوں میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے, وفواکہ مما یشتہون, اور پھلوں میں ہوں گے جس قسم کا پھل وہ چاہیں گے. کلو واشربوا ہنیئا, کھاؤ اور پیو خوشگوار موڈ میں, بما کنتم تعملون, بسبب ان اعمال کے جو تم دنیا کے اندر کرتے رہتے تھے. انا کذلک نجزی المحسنین, یقیناً ہم اسی طرح بدلہ دیتے ہیں نیکوکاروں کو. ویل یومئذ للمکذبین, اس دن ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے جھٹلانے والوں کے لیے. کلوا وتمتعوا قلیلا انکم مجرمون, تم کھاؤ اور پیو مزے اڑاؤ, وتمتعوا تم مزے اڑاؤ, قلیلا تھوڑے وقت کے لیے یا مختصر سے فائدہ اٹھا لو, انکم مجرمون, یقیناً تم مجرم لوگ ہو. ویل یومئذ للمکذبین, ہلاکت اور تباہی اور بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ ارْكَعُوا لَا يَرْكَعُونَ, اور جب ان سے کہا جاتا ہے کہ رکوع کر لو, لا يرکعون, تو وہ رکوع نہیں کرتے. ویل یومئذ للمکذبین, ہلاکت اور تباہی و بربادی ہے اس دن جھٹلانے والوں کے لیے. فبأی حدیث بعده یؤمنون, بس اس کے بعد یہ لوگ کس بات پر ایمان لے آئیں گے؟ صدق اللہ العظیم.